بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ویورز، سیب کا ملک شیک تو بہت بار بنایا اور پیا ہوگا، اس ویڈیو میں بنائیں گے ایپل کیریمل ملک شیک. اجائے ترکیبی میں دو سیب کاٹ کر ہم نے فریز کر لیے تھے کہ برف کا استعمال نہ کرنا پڑے. دو گلاس دودھ، چینی حسب ذائقہ، کیریمل ہے، ونیلا آئس کریم سے بھی ٹاپنگ کر سکتے ہیں. یہ کیک آئسنگ کا ڈسپوزیبل پاؤچ ہے جس کی مدد سے کیریمل کی ٹاپنگ کریں گے. سیب بلینڈر جگ میں ڈال دیے ہیں. اب دودھ شامل کیے دیتے ہیں، چار چمچ کیریمل شامل کر دیتے ہیں. کیریمل بنانے کی ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن اور آئی بٹن میں دیا گیا ہے، ضرور دیکھیے. ہم نے ایک چمچ چینی شامل کر دی ہے، اب اس کو اچھی طرح بلینڈ کر لیں گے. گلاس کو ہم نے کیریمل سے سجا لیا ہے، گلاسوں میں ڈال کر پیش کرتے ہیں. ہم نے تین طرح کے گلاس سجائے ہیں، ایک میں ایسے ہی ملک شیک رکھا ہے، ایک میں ہم نے کیریمل سے ٹاپنگ کی ہے، اور درمیان والے گلاس میں ونیلا آئس کریم کی لیئر بچھا دیں گے. یہ لیں، بہترین ڈرنک. رمضان میں افطار میں سرو کریں یا مہمانوں کو پیش کریں یا پھر بچوں کو سجا کر پیش کرنے سے ان کے لیے اٹریکٹیو ہوگا. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، اچھا سا کمنٹ کریں، اور نئے آنے والے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن پر کلک کریں تاکہ ہماری اور نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے. شکریہ.